البيت المقدس. بيت المقدس. المسجد الأقصى. المسجد الأقصى. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اہل عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم، عرب واپس نہیں لے سکے تھے. آپ کو شاید یاد نہیں میرا نام کرد ہوں، صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا. ہر دور میں مسلمانوں کو ایک صلاح الدین ایوبی کی ہمیشہ ضرورت ہے.